बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं खुर्रम रज़ा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उर्दू क्लास विद खुर्रम। हाजिर हूँ आज नए उन्वान के साथ। अजीज तलबा, आज हमारा उन्वान है 12वीं जमात की गुलजार उर्दू, आपके बेहद इसरार पर आज से इंशाअल्लाह अजीज आगाज किया जाता है इस नई किताब के जो उन्वानात हैं, जो असबाक हैं, उनकी लेक्चर्स का। अजीज तलबा, आज इस पहले सबक की मश्क इंशाअल्लाह अजीज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे। सीरत मोहम्मदी की जामियत जो है वो सबक है, उसके मुसन्निफ का तारुफ होगा और सवालात के जवाबात, अल्फाज के जुमले, MCQs और इमदादी फेल। अजीज तलबा, ये हेडिंग्स के तौर पर दिए जाते हैं कि इस लेक्चर में जो जो हमने पढ़ने हैं, या ये वो सवालात होते हैं जो मश्क के आखिर में दिए जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने, जिन तलबा ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि उर्दू क्लास विद खुर्रम को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि आप तक हमारी नई वीडियोस बआसानी गाहे बगाहे पहुंचती रहें। बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। किताब से लिया गया स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। ये वो सबक है 12वीं जमात का जो हम इसकी मश्क हम पढ़ने जा रहे हैं। मुसन्निफ का तारुफ पढ़ लेते हैं। सैयद सुलेमान नदवी। सैयद सुलेमान नदवी 1884 ईस्वी को अजीम आबाद में पैदा हुए और नवंबर 1953 ईस्वी को कराची में वफात पाई। उनके वालिद का नाम अब्बुल हसन था। वो एक मुजाहिद इस्लाम, आलिम दीन, अदीब और शायर थे। 1901 ईस्वी में दारुल उलूम नदवातुल उलमा लखनऊ में दाखिल हुए, जहां 7 साल तक तालीम हासिल की। इन्होंने अपने नाम के साथ नदवी, इसी जो दारुल उलूम ये इदारा है नदवातुल उलमा, मेरे ख्याल में बल्कि हकीकतन कि उन्होंने इस नाम की बदौलत अपने नाम के साथ नदवी को इस्तेमाल किया है, जोड़ा है। 1914 ईस्वी में उनके उस्ताद शिबली नोमानी की वफात के बाद सीरतुन नबी की 4 जिल्दें मुरत्तिब की, क्योंकि सीरतुन नबी की जो है वो 6 जिल्दें हैं। आगाज किया था मौलाना शिबली नोमानी ने, तकरीबन 2 जिल्दें उन्होंने तहरीर की थी। बाकी जो 4 जिल्दें हैं या 4 से ज़ायद जिल्दें वो सैयद सुलेमान नदवी ने तहरीर की या मुरत्तिब की। 1940 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने उन्हें डॉक्टरेट की एजाजी सनद अता की। 1950 ईस्वी में हिजरत करके पाकिस्तान आ गए और 1953 ईस्वी में इस दारे फानी से कूच कर गए। उनकी तसानीफ हैं तारीख अर्जुल कुरान, हयात शिबली, मुकालात सुलेमान, खुतबात मदारिस। ये चंद तसानीफ थी जो हमारी किताब में शामिल थी, मैंने यहाँ पर तहरीर की। ये था मुसन्निफ का मुख्तसर सा तारुफ। बढ़ते हैं अपनी मश्क की तरफ। सवाल नंबर 1 है, उसका जुज अलिफ है। खुदा की मोहब्बत और प्यार का मुस्तहिक बनने के लिए हर मजहब ने क्या तदबीर बताई है? जवाब है, खुदा की मोहब्बत और प्यार का मुस्तहिक बनने के लिए हर मजहब ने एक ही तदबीर बताई है, और वो ये है कि उस मजहब के शारे, ठीक है, शारे मतलब शरीयत कायम करने वाला, और तरीके के बानी ने जो उम्दे नसीहतें की हैं उन पर अमल किया जाए। ठीक है,
ہر مذہب نے یہی تدبیر بتائی ہے، لیکن اسلام نے اس سے بہتر تدبیر اختیار کی ہے۔ اس نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عملی مجسمہ سب کے سامنے رکھ دیا ہے، اور اس عملی مجسمے کی پیروی اور اتباع کا خدا کی محبت کے اہل اور اس کے پیار کا مستحق بننے کا ذریعہ بنایا ہے۔ ٹھیک ہے، اسلام میں اور دیگر جو مذاہب تھے ان میں فرق یہ ہے کہ وہاں پر صرف بتایا گیا ہے اور یہاں پر کر کے دکھایا گیا ہے کہ یوں کرنا ہے۔ یہ تھا جز الف۔ بڑھتے ہیں جز بے کی طرف۔ جز بے، ابو سفیان نے فتح مکہ کے موقع پر کیا دیکھا اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا؟ جواب، فتح مکہ کے دن ابو سفیان حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کھڑے ہو کر اسلامی لشکر کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، یعنی کوئی پہاڑی تھی، وہاں پہ کھڑے ہو کر کہ رنگ رنگ کے بیرکوں اور جھنڈیوں کے سائے میں اسلام کا دریا امنڈتا آ رہا ہے۔ بیرکوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو علم ہوتا ہے دوران جنگ جو اٹھاتے ہیں۔ قبائل عرب کے جھنڈ ٹھاٹھے مارتے چلے آ رہے تھے۔ ابو سفیان پھر بھی اس حقیقت کو سمجھنے سے عاری تھے، یعنی سمجھ نہیں سکتے تھے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنے لگے، عباس تمہارا بھتیجا تو بڑا بادشاہ بن گیا ہے۔ عباس کی آنکھیں کچھ اور دیکھ رہی تھی۔ فرمایا، ابو سفیان یہ بادشاہی نہیں نبوت ہے۔ یہ تھا جز بے۔ اگر آپ چاہیں ان کو اپنے الفاظ میں لکھ سکتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ لفظ بائی لفظ لکھا جائے۔ جب آپ پڑھ لیا، آپ کو پتہ چل گیا کہ کیا تھا، تو آپ ان کو اپنے الفاظ میں ڈال سکتے ہیں۔ جز جیم ہے، عدی بن حاتم نے اسلام کیسے قبول کیا؟ واقعہ بیان کیجئے۔ عدی بن حاتم قبیلہ طے کے رئیس مشہور حاتم طائی کے فرزند تھے اور مذہباً عیسائی تھے۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں آتے ہیں۔ صحابہ کی عقیدت مندیوں اور جہاد کے ساز و سامان دیکھ کر ان کو اس فیصلے میں دقت ہوتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ ہیں یا پیغمبر۔ دفعتاً مدینے کی ایک لونڈی آ کر کھڑی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ عرض کرنا ہے۔ فرماتے ہیں، دیکھو مدینے کی جس گلی میں کہو میں تمہاری بات سن سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور اس کی حاجت پوری کرتے ہیں۔ اس ظاہری جاہ و جلال کے پردے میں یہ عجز، یہ خاکساری، یہ تواضع دیکھ کر عدی کی آنکھوں کے سامنے سے پردہ ہٹ جاتا ہے اور وہ دل میں فیصلہ کر لیتے ہیں کہ یہ یقیناً پیغمبرانہ شان ہے۔ فوراً گلے سے سلیب اتار دیتے ہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلقہ اطاعت اپنی گردن میں ڈال لیتے ہیں۔ یعنی پہلے وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ بادشاہ کی شان و شوکت ہے، مگر جب وہ لونڈی آ کر کھڑی ہوتی ہے اور اپنا مسئلہ بیان کرنے کے لیے کچھ کہتی ہے، تو ہمارے نبی کہتے ہیں کہ آپ جہاں کہیں گی، جس گلی میں کہیں گی، میں آپ کا مسئلہ سننے کے لیے تیار ہوں۔ کیونکہ بادشاہ تو اپنی ہی جو تخت پہ ہوتے ہیں اور جہاں پر ان کے وزیر و مشیر ہوتے ہیں وہیں پر سب کا مسئلہ سنتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ہمارے نبی تھے، وہ چلے گئے، پھر جو مسئلہ تھا انہوں نے بیان کیا ہوگا۔ تو اس سے عدی بن حاتم کی آنکھوں سے پردہ ہٹ گیا اور وہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ جز دال ہے، کن سلاطین و عمرا کو دعوت اسلام کے خطوط روانہ کیے گئے؟ جواب، ان سلاطین و عمرا کو دعوت اسلام کے خطوط روانہ کیے گئے۔ ہرقل قیصر روم کو، خسرو پرویز شہنشاہ ایران کو، مقوقس عزیز مصر کو، نجاشی حبش کے بادشاہ کو، شام کے رئیس حارث غستانی کو،
اور یمامہ کے رؤسا کو، ان جو ہے وہ سلاطین کو دعوت اسلام کے خطوط روانہ کیے گئے تھے۔ جز ہے نبی آخری الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی جامعت اپنے الفاظ میں لکھیے۔ جواب ہے، دنیا میں جتنی بھی شخصیات تاریخ عالم کے نقشے پر نمایاں طور پر ابھری ہیں وہ اپنی انفرادیت میں یک حیثیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان شخصیات کی زندگی صرف ایک شعبے و میدان میں نمایاں تھی، مگر سرور کائنات رحمت دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ ان سے یکسر مختلف، نہایت جامع، ہمہ جہت اور ہمہ گیر حیثیت کی حامل ہے، ٹھیک ہے۔ ہمہ جہت کا مطلب یہ ہوتا ہے، ہمہ جہت کا مطلب ہوتا ہے کہ تمام پہلوؤں کا احاطہ کرنا، ٹھیک ہے۔ ایک عام شہری ہو، شوہر ہو، باپ ہو، مذہبی رہنما ہو، تاجر ہو، سیاسی رہنما ہو، جج ہو، سپاہی ہو، حکیم ہو، فلسفی ہو، الغرض دنیا کے چاہے جس شعبہ ہائے سے تعلق رکھنے والا ہو، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے رہنمائی حاصل کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ دیگر جو شخصیات گزری تھی وہ صرف یک حیثیتی تھی، ایک ہی شعبے و میدان میں نمایاں حیثیت رکھتی تھی، مگر ہمارے جو نبی کی جو سیرت ہے، ٹھیک ہے، ان کی جو زندگی ہے وہ ایک جامع ہے اور ہمہ جہت حیثیت کی حامل ہے۔ یہ تھے سوالات کے جوابات۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال ہے، درست جواب پر نشان لگائیے۔ سنت کے لغوی معنی ہیں، میرے خیال میں یہ ہوگا راستہ۔ اسلام تمام انسانوں کو دعوت اتباع دیتا ہے، کس کی؟ سنت نبوی کی۔ صلح حدیبیہ مرتب ہوئی کب؟ 6 ہجری میں۔ ابو سفیان نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کہا اس کی وجہ تھی، کیا وجہ تھی؟ صحابہ کرام کی کثیر تعداد، ٹھیک ہے، صحابہ کرام کیونکہ کثیر تعداد میں موجود تھے اس لشکر میں۔ فتح مکہ کے دن مختلف قبیلوں کے صحابہ کرام کی شمولیت ظاہر کر رہی تھی اس چیز کو، اسلام کی آفاقی عظمت کو، ٹھیک ہے، اسلام کی آفاقی عظمت کو۔ یہ تھے MCQs۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال ہے، درست جواب درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کیجئے۔ لفظ ہے پیروی۔ پیروی کا مطلب ہوتا ہے اتباع کرنا۔ ہماری نجات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی میں ہے یا پوشیدہ ہے۔ دوسرا لفظ ہے تدبیر۔ کوئی ایسی تدبیر بتاؤ کہ بجلی کے مہنگے بلوں سے خلاصی حاصل ہو جائے، ٹھیک ہے، کوئی بھی بنا سکتے ہیں۔ میں نے حالات حاضرہ میں سے ایک جملہ جو ہے وہ اس لفظ کو بتا دیا۔ دقت، درست راستہ اختیار کرنے میں دقت تو ہوتی ہے مگر یہ راستہ کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ استعداد، اپنی استعداد سے بڑھ کر اہل محلہ نے سیلاب متاثرین کی مدد کی۔ موقوف، میری زندگی کسی ایک شخص پر موقوف نہیں، میرے لیے پہلی اور آخری چیز عزت نفس ہے۔ اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں کیونکہ اور الفاظ بھی ہیں جن کے جملے بنانے ہیں۔ شارع کا مطلب شریعت قائم کرنے والا۔ دین اسلام کے شارع آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جامعت کا مطلب ہوتا ہے جمع، ٹھیک ہے، جمع دو یا دو سے زیادہ چیزوں کا یا بہت وسیع چیز کا جو ہے وہ وسعت بھی کہہ سکتے ہیں اس کو۔ اس سبق میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی جامعت سید سلیمان ندوی نے نہایت احسن طریقے سے بیان کی ہے۔ اتباع، پیروی کرنا۔ خدا کی محبت کا اہل صرف وہ شخص ہے
जो उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा करता है। खजीनादार, खजीनादार खजांची भी कहते हैं मेरे ख्याल में, इसका मतलब खजांची भी है। हजरत अली इल्मे इलाही के खजीनादार हैं। बैरक, बैरक का मतलब पहले भी बयान कर चुका हूं। बैरक जो अलम होता है दौरान जंग जो उठाया जाता है उसको हम बैरक कहते हैं। मैदान करबला में हजरत अब्बास बैरक थामे हुए थे, ये इस्लामी बैरक थामे हुए थे, क्योंकि इस्लाम और कुफर के दरमियान तो जंग नहीं थी, तो इसलिए तो यहाँ पर इस्लाम का लफ्ज इस्तेमाल करना मैंने मुनासिब नहीं समझा। ये थे अल्फाज के जुमले। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। जी, तो जूम कर लेता हूं ताकि वाज़ेह नजर आए। सवाल नंबर 3 सीरत मोहम्मदी की जामियत के मौजू पर मजमून तहरीर कीजिए। इंशाल्लाह इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाएंगे ताकि वो मजमून भी आपका जो है वो हल हो जाए। सवाल नंबर 4 सबक में मौजूद मुरक्किब अल्फाज तलाश करके लिखिए। मुरक्किब अल्फाज से मुराद ये होता है कि जैसे खूबसूरत, ठीक है जी, तो जैसे बयान किया, वैसे मुरक्किब अल्फाज ऐसे अल्फाज होते हैं जो 2 या 2 से ज्यादा अल्फाज से मिलकर बने हों। तो ये इतना मुश्किल सवाल नहीं है। सवाल नंबर 5 हमने आपको अभी करवा दिया। उसके बाद है इमदादी फेल। इमदादी फेल असली फेल वाले जुमले, इसको पहले समझ लेते हैं जिनमें असली फेल इस्तेमाल हुए। हामिद किताब पढ़ता है, हामिद बैठता है, हामिद ने महमूद को पकड़ा। ऐसे जुमले जिनमें असली फेल के साथ इमदादी फेल भी है, जैसे हामिद किताब पढ़ सकता है, ठीक है, हामिद किताब पढ़ सकता है, हामिद किताब पढ़ना चाहता है, हामिद को किताब पढ़ना पड़ेगी, हामिद बैठ सकता है, ठीक है। मेरे ख्याल में पढ़ जो है वो असली फेल है और सकता है इसके साथ जो है वो इमदादी फेल है। पढ़ना चाहता है हमें ये भी इमदादी फेल हो जाएगा। तो इस तरह के पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना जो है वो असली फेल है और पढ़ना पड़ेगी तो ये इमदादी फेल है। हामिद बैठ सकता है, बैठ जो है वो असली फेल है और सकता है ये इमदादी फेल है। पकड़ना पड़ेगा, पकड़ना असली फेल है और पड़ेगा इमदादी फेल है। आपने देखा कि मैंने यही बता दिया, यही चीज इसके अंदर तहरीर की हुई है, फिर भी पढ़ लेते हैं। आपने देखा कि पहले जुज में पढ़ता, बैठता, पकड़ा ये असली फेल है, लेकिन दूसरे जुज में सकता है, चाहता है, पढ़ा ये असली फेल नहीं है, क्योंकि इनसे कोई किसी काम का करना या पास होना मालूम नहीं होता, ठीक है। ये फेल तो सिर्फ असली फेलों की मदद के लिए इस्तेमाल किए गए हैं ताकि वो असली फेल की खास कैफियत बयान करने में इसकी मदद कर सकें, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि असली फेल क्या होते हैं और इमदादी फेल क्या काम करते हैं। सिर्फ उनकी कैफियत बयान करते हैं, इनकी असली फेलों की। आज का लेक्चर हमारा यहाँ पर खत्म होता है, काफी तवील हो गया। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।